बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइला मीर हूँ। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक बाज़मीर गैरतमंद, एक दिलेर और एक आज़ाद जज जस्टिस बाबर सितार ने आज एक इंतहाई जुर्रतमंदाना फैसला दिया है। और उन्होंने ये वो जज हैं कि जो 5 जजेस ने ख़त लिखा था और उन्होंने बताया था कि खुफिया एजेंसियाँ किस तरह जो है वो अदलिया के अंदर मुदाखलत करती हैं, दबाव बढ़ाती हैं। उन्हीं में से एक ये भी जज है जस्टिस बाबर सत्तार। इन्होंने चेयरमैन पीटीए लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर हफीजुर रहमान को ओहदे से हटाने का हुक्म जारी कर दिया है और 99 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला इन्होंने जारी किया है। अब ये तो आप देखेंगे डायरेक्ट टक्कर है एस्टेब्लिशमेंट के साथ। इसी फैसले को बुनियाद बनाकर दीगर अहम इदारों के अंदर भी रिटायर्ड और हाजिर सर्विस जहाँ पर जनरल खिदमात सर अंजाम दे रहे और पाकिस्तान की 60% यहाँ की यूथ है, पढ़े लिखे जो लोग हैं वो बेरोजगार फिर रहे हैं। तो ये एक उनको पैगाम भी है और इस फैसले को बुनियाद बनाकर उन लोगों को भी हटाया जा सकता है अगर इंसाफ पर मबनी मजीद फैसले जो है वो किए जाएं। इस तरह से जजेस बहादुरी से स्टैंड ले। नाजरीन, अदलिया में अमलन इस वक्त जुडिशल मार्शल लगा हुआ है। दूसरी आम खबर है वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के हवाले से। याद रखिए, जो 5 जजेस ने खत लिखा था कि खुफिया एजेंसियां अदलिया में मुदाखलत करती हैं, दबाव बढ़ाती हैं, और फिर उसके बाद क्या हुआ था कि जस्टिस सरफराज डोगर को लाहौर हाई कोर्ट से स्पेशली वो जो 15वें नंबर के जज है, इन जजेस को कंट्रोल करने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इनको वहां से इम्पोर्ट करके यहाँ तैनात किया गया था। तो अब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी 30 साल से खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, वकील से लेके आप सोचें कि अब यहाँ जज बनने तक कोई इनके ऊपर कभी एतराज नहीं हुआ। लेकिन जब इन्होंने जो है वो अदलिया के अंदर मुदाखलत और अपने जो फैसले हैं उन्हें खुद मुख्तार जज के तौर पर करने का फैसला किया, तो बुरे लग गए ये इस निज़ाम को। फार्म 45 का खास तौर पर जब इन्होंने चटा कटा खोला है तो उसके बाद इनके बस से खिलाफ हो गया ये निज़ाम। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से फील्ड मार्शल साहब, जिनका खान साहब बार बार नाम लेते हैं कि आसम ला है मुल्क के अंदर, और अदलिया को भी एक वहाँ कर्नल बैठा हुआ है डयाला के अंदर, वो पैगाम देता है और वो हदायत लेता है फील्ड मार्शल से डायरेक्ट। तो ये चीज़ें अपनी जगह, लेकिन इसके बावजूद भी कुछ जजेस ऐसे हैं जो स्टैंड कर रहे हैं, जो हक और सच पे मबनी फैसले कर रहे हैं, जो प्रेशर में नहीं आ रहे। लेकिन जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को भी ये पैगाम दिया जा रहा है कि आपका डॉक्यूमेंट डिग्री जो है उसको हम जाली तैयार करवा सकते हैं, 30 साल के बाद फिर आपको घर जाना पड़ सकता है आप अगर नहीं हमारे फैसले मानेंगे। तो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को इस्लामाबाद हाईकोर्ट में काम करने से भी रोक दिया गया है। ज़ाहिर वो माफिया के सामने झुक नहीं रहे, जबकि ये फैसला गैर आईनी है। आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट में बड़ी तादाद में वकला भी उनसे ज़ाहिर यकजहती के लिए मौजूद रहे और इसके अलावा जो है इस्लामाबाद बार कौंसिल ने भी यकजहती का इनके साथ इजहार किया है। अब नाजरीन, ये बिल्कुल एक गैर आईनी फैसला है। गैर आईनी फैसला इसलिए है कि जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के केस में भी उनको काम करने से नहीं रोका गया था। ठीक है, जब केस में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है उसने वो करार दे चुकी है कि नहीं किसी जज को आप रोक सकते, तो फिर इनको क्यों रोका गया? इस तरह काजी फाइज़ के खिलाफ रेफरेंस आया, फिर भी उनको काम करने से नहीं रोका गया। लेकिन जस्टिस जहांगीरी साहब को जो है वो काम करने से इस वक्त रोक दिया गया है। नाज़रीन, इसके अलावा आपको पता है ईमान मज़ारी अब तो खुल के आ गए हैं जस्टिस सरफराज डोगर, और वो आमने सामने सरफराज डोगर ने कितने घटिया अल्फाज इस्तेमाल किए थे, उनको रासा किया था और कहा था अगर पकड़ लिया ना तो इस तरह की गुफ्तगू उन्होंने की थी। तो आज वो नहीं अदालत हाजिर हुई है। तो आज जस्टिस सरफराज डोगर की अदालत में ईमान मज़ारी के मामून वकील आए और उन्होंने कहा कि ईमान मज़ारी ने शिकायत जो है वो दर्ज करवाई हुई है। अब वो एक और काम उन्होंने किया है ईमान मज़ारी ने कि वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल भी दरखास्त लेकर चली गई हैं, क्योंकि जब इन्होंने हरासमेंट की कंप्लेंट दर्ज की है जस्टिस समन रिफत के सामने, जस्टिस समन रिफत ने 3 जजेस पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई। तो सरफराज डोगर साहब ने क्या किया कि उन्होंने वो कमेटी जो है उसको फारिग कर दिया और जस्टिस इनाम अमीन मिनास
کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنا دی. تو اب جو ایمان مزاری صاحبہ ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں اس درخواست میں، انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جی سمن رفت کو انہوں نے تبدیل کر کے تو اپنی مرضی کا جج لگا دیا ہے. یہ بھی ریکارڈ کا حصہ بن گیا. آپ کا بھی یہ یا افریدی صاحب کے سامنے ٹیک اپ ہوتی ہے اپلیکیشن، یہ پھر ہی پتہ چلے گا. لیکن جوڈیشری اس وقت کوئی بھی نہیں ہے، دربس گورنمنٹ کا ایک ونگ ہے، ایک ونگ کے طور پر جو ہے یہ اس وقت کام کر رہی ہے. اور ایک وکیل صاحب عدنان صاحب ہیں غالباً، یہ چلے گئے جی ایمان مزاری کے خلاف. انہوں نے درخواست جو ہے اس وقت ایڈوکیٹ ایمان مزاری کے لائسنس منسوخی کے لیے ایڈوکیٹ عدنان اقبال نے اسلام آباد بار کونسل میں ریفرنس دائر کر دی ہے. ایمان مزاری پر ریاست مخالف سرگرمیوں کا الزام، ایمان مزاری کا مستقل لائسنس منسوخ کرنے کی استدعا. اچھا، یہ عدنان صاحب ہیں کون؟ یہ عدنان صاحب وہی ہیں کہ جنہوں نے متی اللہ جان کے خلاف بھی یہ درخواست دے کے گئے تھے، اور یہ وہی ہیں کہ جب 9 اپریل 2022 کو خان صاحب کی حکومت کا تختہ الٹا گیا تو اس کے بعد یہ ہائی کورٹ پہنچ گئے تھے ٹائی شائی لگا کے کہ عمران خان صاحب کو روکا جائے، کیونکہ اس وقت یہ خبریں گردش کر رہی تھی کہ خان صاحب جو ہے وہ باجوہ کو عہدے سے میں بھی ہٹا دیں. تو یہ عدالت پہنچ گئے تھے یہ لے کر درخواست کہ عمران خان صاحب کو روکا جائے، وہ ایک اعلیٰ شخصیت کو عہدے سے ہٹانے جا رہے ہیں. تو یہ وہ جج ہیں جو یہاں پر بھی وکیل ہیں جو یہاں پر بھی استعمال ہو رہے ہیں. اس طرح سے طارق محمود جہانگیری کے خلاف جو لے کر گئے وکیل صاحب درخواست، وہ کون ہے؟ جو نوید نامی شخص جس نے وزیر آباد میں عمران خان صاحب کے اوپر قاتلانہ حملہ کیا تھا، اس کا جو وکیل تھا میاں داؤد، وہی جسٹس طارق محمود جہانگیری کا. آپ پھر سمجھ سکتے ہیں کہ کھرا کدھر جا کے ملتا ہے، ان کے گرو کون ہیں. تو ناظرین، اس کے علاوہ جو ہے توشہ خانہ 2 کیس بھی بڑھ گیا ہے، کیونکہ توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان کے خلاف پیش ہونے والا کسٹم اپریزر اپنے بیان سے بھی پھر گیا ہے. اس نے عدالت میں آ کے بیان دے دیا کہ مجھے دھمکی لگائی تھی کہ عمران خان کے خلاف بیان دو ورنہ ملزم بنا دیں گے. بیرسٹر علی ظفر خان صاحب کے وکیل جو ہے یہ بات بتا رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ یزید وقت اپنے اقتدار کو طول دینے کی خاطر اداروں کا اس نے جو ہے نا اداروں کی تباہی نکال دی ہے، جڑیں کھوکھلی کر رہا ہے. کبھی کبھی تو لگتا ہے کہ اس شخص کو باقاعدہ ایک منصوبے کے تحت انسٹال کیا گیا ہے کہ عدلیہ کو آپ نے تباہ، اور irreversible نقصان، کبھی بھی شاید یہ دوبارہ سے اس طرح سے چیزیں ٹھیک نہیں ہو سکتی. اور فوجی گواہ اب سویلین لیڈرشپ کے خلاف استعمال کرنے جا رہے ہیں جی. 2 فوجی گواہ پیش ہونے جا رہے ہیں. اب آپ دیکھیے پھر اس فوج کے ساتھ لوگ جو ہے تو وہ اور پیار کریں گے. پہلے اس سے اتنی لوگ نفرت کرتے ہیں اس موجودہ فیلڈ مارشل کی وجہ سے، اس کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے. تو آپ خود سوچیں گے جب سویلین لیڈرشپ کے خلاف، خان صاحب کے خلاف جب 2 فوجی گواہ آ جائیں گے تو لوگوں نے تھوکنا ہے منہ کے اوپر مزید. آپ جان بوجھ کر ملک کے اندر خون خرابہ کرانا چاہ رہے ہیں، جان بوجھ کے اپنے عدلیہ کو اس طرح سے کنٹرول کر کے انصاف کی فراہمی معطل کر دی ہے. انصاف ہے نہیں ہے اس ملک کے اندر، جمہوریت ہے نہیں ہے. تو یہ شخص جو ہے پاکستان کو باقاعدہ توڑنے کے لیے اور ناقابل اطلافی نقصان پہنچانے کے لیے یہاں پہ انسٹال کیا گیا. اس کے علاوہ کوئی اور چیز نظر نہیں آتی. آج پھر وہ 2 مرغیاں جو ہے جنہوں نے علیمہ خان کے اوپر ایک مرغی نے انڈا پھینکا تھا، بھاگ نکلی تھی، آج پھر کہیں وہ جو ہے نظر آئی ہیں اڈیالہ جیل. چونکہ علیمہ خان صاحبہ آج خان صاحب سے ملاقات کے لیے گئی ہوئی ہے، ملاقات تو ابھی تک نہیں ہو سکی. علی مین گنڈا پور صاحب بھی ہیں، ان کے ساتھ پارلیمنٹیرینز ہیں، سینیٹرز ہیں بڑی تعداد میں. تو علیمہ خان پر حملہ آور 2 خواتین دوبارہ پہنچی ہیں جی. کارکنان نے پکڑا ان کو، اور ایس ایچ او اعزاز اور پولیس والوں کو کہا ہے کہ بھئی ہوشیار ہیں، اگر دوبارہ کچھ ایسا ہوا تو پھر کارکنان تیار ہیں. ایسا نہ ہو کہ پھر آپ اس کے بعد یہ جو ادھر نام نہاد سیکیورٹی کے نام پر آپ لوگ ادھر آ کے یہ جو ڈرامہ آپ نے لگایا ہوا ہے، اور کبھی ڈنڈے وہ کبھی تو صحافیوں کو آپ لے آتے ہیں، لانچ کیا ہوا ہوتا ہے، اور کبھی جو ہے وہ مرغیوں کو آپ لے کر آتے ہیں اور پھر ان کے خلاف کوئی ایکشن بھی نہیں ہوتا. تو پھر ایسا نہ ہو کہ یہ حالات خطرناک ہو جائیں. یہاں پر کارکنان بھی موجود ہیں. تو پھر بات انہوں نے بالکل صحیح کی ہے. تو ابھی تک کوئی ملاقات نہیں ہو سکی ہے. ملاقات اگر ہوتی ہے تو کیا ان کا پیغام آتا ہے؟ اور دوسرا، جان بوجھ کر جی پاکستان کو اس وقت ایک اور جنگ میں دھکیل دیا گیا ہے، ڈالری جنگ میں. جس طرح پہلے مشرف نے جو ہے وہ امریکہ کی جنگ میں حصے دار بن کے اور پاکستان کے اڈے دے کر
افغانستان کو اپنا دشمن بنایا اور پھر دہشت گردی آج تک ختم نہیں ہو رہی اور 80,000 پشتونوں کو مروایا. اس وقت آصم منیر صاحب بھی یہ کام کر رہے ہیں. یہ عمران خان صاحب نے کل کا جو پیغام دیا اس میں انہوں نے کہا کہ افغانی اور قبائلی عوام کے ساتھ بھی 9 مئی کی طرز پر ایک فالس فلیگ رچایا جا رہا ہے. جب سے آصم منیر کو چارج ملا ہے افغانستان کے ساتھ تعلقات جان بوجھ کر بگاڑ رہا ہے اور انہیں مسلسل پاکستان سے جنگ شروع کرنے پر اکسایا جا رہا ہے تاکہ موجودہ افغان حکومت کی مخالف لابی کو خشک کیا جائے اور مغرب کے سامنے ایک نجات دندہ بننے کی کوشش کی جائے. سب سے پہلے افغان حکومت کو سنگین دھمکیاں دی گئی ہیں, پھر مذہبی, اخلاقی اور پناہ گزینوں کے عالمی حقوق کی